السلام علیکم، ڈی سی چودھری منیر تنویر سپر اسٹور لدھیانہ سے آج پھر نئی ویڈیو کے ساتھ، نئے پروڈکٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خیریت سے رکھے۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے لیے بہت ہی زبردست پروڈکٹ لے کے آیا ہوں۔ جیسا کہ آج کل آپ کو پتہ ہے کہ بارشوں کا موسم ہے، تو جو بھی حضرات آفس جاتے ہیں یا کسی بھی ڈیوٹی پہ جاتے ہیں یا جو بھی لوگ کہیں آنا جانا ہوتا ہے تو ان کے کپڑے وغیرہ گیلے ہو جاتے ہیں اس بارش کی وجہ سے، تو میں آپ کے لیے آج رین سوٹ لے کے آیا ہوں جو کہ بہت ہی زبردست اور کمال کا سوٹ ہے، اور میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ اور یہ واٹر پروف ہے، بارشوں میں آنے جانے کا آپ کو بالکل بھی مسئلہ نہیں بنے گا، تو میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ تو دیکھیں، یہ آ گیا ہمارا سوٹ، میں اب آپ کو یہ اس کی مکمل آپ کو دکھاتا ہوں اور اس کو میں آپ کو پہن کے دکھاتا ہوں کہ یہ کس طرح یوز کرتے ہیں، کس طرح پہنتے ہیں۔ تو سب سے پہلے میں یہ اس کی جو شلوار ہے، ٹروزر، یہ پہن کے دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں جی، یہ بہت ہی زبردست اور کمال کا سوٹ ہے۔ یہ دیکھیں جی، بہت ہی کمال کا پروڈکٹ ہے۔ تو یہ خریدنے کے لیے آپ کو آنا پڑے گا تنویر سپر اسٹور لدھیانہ پہ، اور انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ، نئے پروڈکٹ کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ فی الحال ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔